اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد سن سن کے صحابہ کی باتیں کفار مسلمان ہوتے تھے سن سن کے صحابہ کی باتیں کفار مسلمان ہوتے تھے پھر کوئی بتائے آقا کی پھر کوئی بتائے آقا کی گفتار کا عالم کیا ہوگا اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد میں ان کے اتنا اثر جی اٹھتے ہیں مردے بھی سن کر ہے نام میں ان کے اتنا اثر جی اٹھتے ہیں مردے بھی سن کر وہ حال اگر خود ہی پوچھے وہ حال اگر خود ہی پوچھے بیمار کا عالم کیا ہوگا اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد جتھے میرے حضور تڈیرا ہے جتھے میرے حضور تڈیرا ہے اتھے راتا صدائی سویرا ہے اتھے راتا صدائی سویرا ہے وچ قبر میں آقا آکھن گے وچ قبر میں آقا آکھن گے تینو چھڈ دو ایتھے میرا ہے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلا آلہ وصحبہ وبارک وسلم اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد